बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क की मौशी सूरत हाल आजकल सियासी और सहाफ़ती हलकों में ज़ेर बहस है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ने मौजूदा हुकूमत की मौशी पॉलिसी पर वाइट पेपर जारी किया। आज इस पर रद्दमल देते हुए वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब ने इस वाइट पेपर को एक तो कहा कि सिलेक्टिव अदाद-ओ-शुमार दिए गए और जो हक़ाइक़ हैं वो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। उन्होंने अहाता किया PMLN के जो 2013 से 18 का दौर हुकूमत था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 2019 से 2022 तक, जिसके बाद फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद उनकी हुकूमत चली गई। और उन्होंने बताया कि किस तरह चाहे वो करंट अकाउंट डेफिसिट है, चाहे वो तिजारती खसारा है, चाहे वो बेरोज़गारी की शरह में कमी है, चाहे वो कर्जाजात में इजाफा है, चाहे वो पर कैपिटा इनकम है, यानी कि जितने इशारे हैं उसमें उन्होंने कहा कि इनकी गवर्नमेंट जो है वो PTI की गवर्नमेंट से बेहतर रही। साथ में उनका ये भी कहना था, उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि जो मौजूदा PDM की गवर्नमेंट है, ये जो गर्दान बार बार दोहराई जाती है कि खुदा न खास्ता मुल्क डिफॉल्ट करने जा रहा है, उन्होंने कहा ऐसा हरगिज नहीं होगा। जितनी एक्सटर्नल लायबिलिटीज़ हैं पाकिस्तान की वो पूरी की जाएंगी। उन्होंने कहा इससे कबल $1 अरब की पेमेंट करनी थी और बहुत सी उस हवाले से खदशात का इज़हार किया जा रहा था, वो बर वक्त पे की गई। और जून 2023 में उन्होंने कहा जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो भी बेहतर हो जाएंगे। जो हमारे दोस्त ममालिक हैं सऊदी अरब और चाइना, उनसे भी जो हमें तवक्कुआत हैं वो पूरी होंगी। और IMF का जो 9वां और 10वां रिव्यू है, उन्होंने कहा कि वो लेंडर की मर्जी होती है कि वो कब होता है, लेकिन उन्होंने कहा वो इकट्ठे होगा और हमने अपनी तमाम जो उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल की हुई हैं। उन्होंने इस बात का भी को माना कि इस वक्त महंगाई है, इस वक्त मौशी हालात मुश्किल हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि हमें इंट्रोस्पेक्शन की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के जो दो बड़े मसाइल हैं, मालियाती खसारा और करंट अकाउंट डेफिसिट, ये 75 साल से इसी तरह मौजूद है, इस पर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। तो इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में भी ये बड़े वाज़ेह तौर पे कहा गया था कि मुल्क की जो सलामती है वो लिंक्ड अप है आपकी इकोनॉमिक से, और देखा जाए तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लिंक्ड अप है आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से। सियासत की बात करें तो सियासत में हलचल जारी है और पंजाब असम्बली का जो इजलास होना है 9 जनवरी को, उस हवाले से अगरचे एजेंडा सामने नहीं आया, लेकिन वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एतमाद का वोट लेना है एज़ पर लाहौर हाई कोर्ट जो इनका इंटरिम ऑर्डर है। और PMLN और पीपल्स पार्टी की कोशिश है कि वो एतमाद का वोट ना लें। दोनों जमातें जो हैं PTI और PMLN वो मुतहरक हैं। साथ में सिंध में के जो मामलात हैं, बल्दियाती इंतखाबात, हल्का बंदियों के हवाले से, उसमें हमने देख रहे हैं कि अभी तक ताहाल MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो है इत्तेफाक नहीं हो सका। दहशत गर्दी दोबारा से सर उठा रही है, बहुत बड़ा इशू जिसको हम डिस्कस करेंगे। तो इन तमाम मामलात को आज की नशिस्त पे हम सामने रखेंगे। जो सरकर्दा रहनुमा आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं उनका तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब। आप साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर हुकूमत में और उनके मरकजी रहनुमा हैं। आपका बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपने हमें वक्त दिया। सेनेटर रफ़ीक रजवाना साहब गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन रह चुके हैं, मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं। रफ़ीक रजवाना साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। फैसल करीम कुंडी साहब ने हमसे कमिटमेंट की हुई है, वो हमें इंशाल्लाह ज्वाइन करेंगे दौरान प्रोग्राम। आई होप ही विल ऑनर हिज कमिटमेंट। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म वेलकम है। रजवाना साहब, आपकी इजाज़त से अली मोहम्मद खान साहब से गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम दस्तक के लिए वक्त देने का। इसहाक डार साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और जितनी गुफ्तगू थी सर, उसका खुलासा ये है कि ये जो मौजूदा मखदूश मौशी हालात हैं ये 8 माह की वजह से नहीं, बल्कि जो आपके 42 माह की हुकूमत थी उसकी वजह से हैं। दूसरी तरफ जो कि एक मुश्किल सूरत हाल है, वी ऑल एग्री। आपसे जानना चाहूंगा, दहशत गर्दी दोबारा से सर उठा रही है। आज भी कलअदम तंजीम TTP ने अगरचे रफ़ीक रजवाना साहब और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के हवाले से बड़ा धमकी आवेज बयान दिया है और इस हवाले से कार्रवाइयाँ भी शुरू हो गई हैं। ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी का भी ऐलान हो गया है। साथ में हमारी सियासत भी है, उसमें भी हलचल है। तो सवाल मेरा ये है, आप लोग सूबों में हुकूमत में हैं, रजवाना साहब विफाक में हैं, सर आपस में लड़ने के बजाय अगर इन मसाइल के हल के लिए मिलकर लड़ा जाए तो बेहतर नहीं अली मोहम्मद खान साहब? जी बिल्कुल बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। सबसे पहले जो बहुत अहम बात कि जो हमारे दो हसास इदारों की जवान CTD के बिल्कुल जो कल शहीद हुए हैं, जिन पे हमला हुआ है, सबसे पहले तो उनकी मग़फ़िरत की दुआ करें। वो शहीद हैं, उनको हमारी दुआ की तो नहीं, हमें उनकी उसकी ज़रूरत है, लेकिन अल्लाह उनकी दर्जात बुलंद करे और ख़ासकर उनकी फैमिलीज जो उनको तकलीफ हुई है। और ज़ाहिर है घर के अफराद इस तरीके से अगर शहीद होते हैं तो एक घर पे एक बहुत बड़ा इम्तिहान तो होता है।
اور ملک کا بھی بڑا نقصان ہے. اس طرح کے افسران اور اس طرح کے جوان روز ایک دن میں نہیں تیار ہوتے, ایک بہت بڑی کٹھن مراحل سے گزر کے ایسے افسران تیار ہوتے ہیں. تو اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ہمارا ملک مشکلات سے دوچار رہا ہے ماضی قریب اور بعید دونوں میں. تھوڑا سا اگر سانس لیتے ہیں دہشت گردی کا, پھر وہ افرید جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھاتا ہے. اللہ پاکستان پہ اپنا کرم رکھے, سایہ رکھے. آمین. اور دوسرا جو ہے میں یہ کہوں گا کہ جو ساگدار صاحب نے بات کی ہے, دیکھیں میں تو اکانومسٹ نہیں ہوں اور رضوانہ صاحب بھی ٹاپ کے لائر ہیں, اکانومسٹ وہ بھی نہیں ہے, لیکن کچھ چیزیں ہم لوگ ایز اے پارلیمنٹیرین سمجھتے ہیں, اور آپ ظاہر ہے اتنے عرصے سے اینکرنگ کر رہے ہیں, آپ کو بھی اس کا احساس بھی ہے. لیکن سمپل سی بات ہے, ساگدار صاحب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک تو بڑا عجیب ہے کہ ایک ہی جماعت کے دو فائنانس منسٹر ہیں. فار ایگزامپل پی ڈی ایم ہے, اس میں اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے کوئی فائنانس منسٹر ہوں اور وہ ان کو کوئی ریپلیس کرے مسلم لیگ نون کا, تو اس میں پالیسی شفٹ اور ساری چیزیں سمجھ میں آتی ہیں کہ چلو دو مختلف جماعتیں ہیں اگرچہ وہ الائز ہیں, لیکن ایک ہی جماعت کے دو فائنانس منسٹر 180 ڈگریز ڈفرنس ان کی پالیسیز میں ہوتا ہے. یہ ہم نے 2013 سے 18 میں دیکھا, 17 تک محترم اسحاق ڈار صاحب رہے, اور اس کے بعد جو ہے جو ہمارے دوسرے مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں انہوں نے اس کو فری مارکیٹ کر دیا, اور جس طرح آرٹیفیشلی روپے کو مینٹین رکھنے کی پالیسی تھی اس کے بالکل 180 ڈگری چلے گئے مفتاح صاحب. اس بار مفتاح صاحب نے سٹارٹ لیا اور انہوں نے اپنا پچھلا بدلہ جو ہے ساگدار صاحب نے لے لیا کہ تم نے میری پالیسیز چینج کی ہیں, اب میں اپنا بدلہ لوں گا. تو یہ تو لگ رہا ہے کہ ایسے کوئی چکر ہے, کیونکہ میں ساگدار صاحب سے سمپل سے 3-4 باتیں کروں گا. میں ان سے اتنا قابل نہیں ہوں, لیکن تھوڑی بہت عقل سلیم اللہ نے دی ہے کہ آپ بہت تگڑے ہیں, ہم بہت ناتجربہ کار اور بیکار تھے. ہم جب اتارے جا رہے تھے 6 کی جی ڈی پی پروجیکٹڈ پہ 4+ پہ جا رہے تھے 6 کی جی ڈی پی, تو اگر آپ 6 سے بہتر نہیں کر سکتے تھے, 7 کی جی ڈی پی پہ ملک کو نہیں چلا سکتے تھے, تو 6 پہ تو رکھتے. آپ کا تو منفی پہ چلا گیا اسحاق ڈار صاحب کا ایک ہی پرفارمنس. اچھا, ہمارے دور میں جب ہمیں اتارا جا رہا تھا 9 اپریل کی رات جب آخری سپیچ کی میں نے, 178 پہ ڈالر تھا. ہماری حکومت میں میاں شہباز شریف صاحب اور مفتاح صاحب اور یہ سارے کہتے تھے ہم اس کو 2013 کی قیمت پہ لے کے آئیں گے, ڈالر کو 100 پہ لے کے آئیں گے. 222 پہ پہنچ گیا ہے, مارکیٹ میں 250 کا بھی نہیں مل رہا. 149 پہ پیٹرول ڈیزل چھوڑ کے گئے تھے, اب 250 کا جو ہے وہ فگر ٹچ کرنے کے قریب ہے. تو خزانہ جب ہم اتر رہے تھے 17 ارب ڈالر تھا محترم اسحاق ڈار صاحب, اور اس وقت وہ 5.5 ارب ڈالر پہ چلا گیا ہے فوریکس ریزروز. یہ خوشی کی بات نہیں ہے, لمحہ فکریہ ہے, لیکن یہ حقیقت ہے. آپ لوگ بارودی سرنگیں چھوڑ کر گئے تھے علی صاحب, وہ یہ کہہ رہے تھے آج بارودی سرنگیں آپ لوگوں نے کھودی بھی تھی, اور آئی ایم ایف سے جو ڈیل کی تھی اس کا شاخسان ہے سب کچھ. دیکھیں بڑا آسان کام ہے اپنا بوجھ کسی اور پہ ڈال دینا, لیکن اللہ کے کرم سے ہم جس لیول پہ خزانہ, جس لیول پہ امپورٹ ایکسپورٹ, جس لیول پہ ساری چیزیں چھوڑ کے گئے تھے اس پہ رکھتے تو پھر بھی کوئی بات ہے. سب سے بڑی بات ہے مہنگائی تک آپ کنٹرول نہیں کر سکے. مہنگائی آج 3 گنا بڑھ گئی ہے, نہ آج کوئی چکن خرید سکتا ہے, وہ تو اب ایک عیاشی بن گئی ہے. آئل کی پرائسز آپ نے بڑھا دی ہیں, چینی کی بڑھا دی ہیں, آٹے کی بڑھا دی ہیں, یوٹیلیٹی سٹورز کو بھی آپ نے نہیں بخشا, وہاں بھی بڑھا دی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کون سی آپ کی پرفارمنس ہے. باقی آپ نے کہا کہ مل کے کام کریں, دیکھیں اس سے میں انکار نہیں کرتا, سیاستدانوں کو اگر حکومت اور اپوزیشن کے بھی ہیں ان کو پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ایشوز کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. لیکن آج کے حالات ایسے ہیں کہ اس وقت بہت زیادہ یہ آپ خوش فہمی ہوگی, اس وقت الیکشن کے علاوہ اور کوئی سولوشن نہیں ہے. الیکشن کریں, اس کے بعد سارے مل کے چلائیں, حکومت اور اپوزیشن جو ہے پالیسیز میں کردار اپنا ادا کریں, لیکن اس وقت الیکشن ہی واحد سولوشن ہے. بھائی واحد سولوشن ہے. رفیق رجوانہ صاحب, سر اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ علی محمد خان صاحب نے وہی بات کی جو چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کرتے ہیں کہ الیکشن ہی واحد سولوشن ہے, اور ان کا یہ کہنا کہ جس نہج پہ چھوڑ کے گئے تھے اگر اس کو آپ لوگ مینٹین کرتے تو معاملہ آگے بڑھ سکتا تھا. اگرچہ اسحاق ڈار صاحب نے تو پورا تمام فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ شیئر کیا, لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا آپ کیا کہیں گے؟ آپ عوام کی نبض کو سمجھتے ہیں, مہنگائی کی بات کی, انہوں نے کہا ہمیں اس کا بالکل آئیڈیا ہے, لیکن ساتھ میں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ صوبوں کی بھی بڑی ذمہ داری بن گئی ہے 18ویں ترمیم کے بعد, چاہے وہ امن عامہ کا قیام ہو, چاہے وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی چین کو برقرار رکھنا. رجوانہ صاحب کیا کہیں گے سر؟ شکریہ جناب. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ساری چیزوں میں جو اکنامک ایشوز پہ وائٹ پیپر شائع کیا ہے, میری نظر میں اپنی آنیسٹ اوپینین دے رہا ہوں, میری نظر میں یہ
وائٹ پیپر شائع کرنے کا وقت نہیں تھا. اب ضروری نہیں کہ وائٹ پیپر میں سارے حقائق ساری باتیں لکھی ہے ساری درست ہے. اس کا جواب اسحاق ڈار صاحب نے بڑے مؤثر طریقے سے دیا. یہ دونوں باتیں ایک طرف ہے کہ پی ٹی آئی نے وائٹ پیپر میں کیا لکھا, اسحاق ڈار صاحب نے اس کا کیا جواب دیا. میرا سوال یہ ہے, بلکہ میری گزارش یہ ہے کہ کیا اس وقت پاکستان میں جو معیشت کا حال ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, اس وائٹ پیپر کو شائع کر کے لوگوں کو زیر بحث لا کے چیزوں کو, ان چیزوں کو کیا ملک کی خدمت کی گئی ہے یا جلدی پر تیل کا کام دیا جا رہا ہے, جو کہ مسلسل جب سے عدم اعتماد ہوا مسلسل یہ کام چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. میں امام صاحب مجھے کہہ رہے تھے قانون کے طالب علم اکانومسٹ میں نہیں ہوں, مگر میں نے ماسٹر اکنامکس بھی کیا ہوا, اکنامکس میں میں تھوڑا بہت جانتا اچھا ہوں. ماشاءاللہ. معاشی کساد بازاری جو ہے نا, جب اکانومی ڈاؤن ہوتی ہے تو اس کا کوئی یہ نہیں ہوتا کہ حکومت جو ہے وہ بالکل ہی خود ذمہ دار ہے, اس سے حالات ہوتے ہیں. اس پر بہت بحث ہو چکی ہے کہ دنیا میں کساد بازاری ہے, جی دنیا میں مہنگائی, دنیا میں لوگ تنخواہوں کے لیے یورپ میں ہڑتالیں کر رہے ہیں, ٹیوب اسٹیشن بند کر رہے ہیں, ٹیوب ٹرین سروس انہوں نے روک دی, نرسنگ نے ہڑتال کر دی. اور آپ جا کے پوچھو ان سے, وہ پچھلے دنوں گیا ہوا تھا, آپ دیکھیں جا کے کہ ہر جگہ پہ بجلی کے بل بڑھ گئے. ٹھیک ہے جی. ان کی تنخواہیں وہاں کھڑی ہے. ٹھیک ہے جی. اور مارگیجز کے چارجز بڑھ گئے ہیں اور سود بھی بڑھ گیا ہے, چلو سود بھی بڑھ گئی ہے. تو ان چیزوں کو دیکھیں تو صرف یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی کوئی حکومت ناکام ہو گئی ہے اور اسی وجہ سے یہ فساد بازاری ہے اور پاکستان کی اکنامک سچویشن جو ہے وہ گمبھیر ہے. ابھی ڈالر کی بات ہو رہی ہے, ایک تو ڈالر ہمارے ذہن میں بہت سوار ہو گیا ہے, رات کو بھی ڈالر کے خواب آتے ہیں, دن کو بھی خواب آتے ہیں. ٹھیک ہے. اس ڈالر پر پچھلے دنوں بوستان ملک صاحب ہیں جو منی جی چینجر کے پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے بڑا انالیسس کیا, میں نے بڑے غور سے انسٹیٹیوٹ آف اکنامکس میں نے سنا. انہوں نے کہا سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب تک امریکن فورسز افغانستان میں تھیں, ڈالر آ رہا تھا, نیٹو فورسز تھی, جی تو افغانستان کی ڈالر کی جو ڈیمانڈ تھی وہاں پوری ہو رہی تھی اور ان کو وہاں سے مارکیٹ سے ڈالر مل جاتا تھا. جب سے امریکن فورسز افغانستان سے ان کا ایگزٹ ہوا تو اب وہ روزانہ کا بھی تقریباً کہہ رہے تھے 2 لاکھ یا کتنا ڈالر روزانہ پاکستان سے افغانستان جاتا ہے. اور ایک طریقہ انہوں نے بتایا کہ تقریباً 30,000 بندے روز کے جو ہے نا وہ جاتے ہیں پاکستان سے افغانستان لیگل طریقے سے, جی اور ہر بندے کو $1,000 لے جانے کی اجازت ہے. اب وہ مارکیٹ سے, اوپن مارکیٹ سے پیسے لیتے ہیں, ڈالر لیتے ہیں, جتنا کا بھی ڈالر ملتا ہے وہاں سے 15-20 روپے فالتو ان کو افغانستان میں ملتے ہیں. یہ کاروبار بن گیا. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ ڈالر کی ریٹ چڑھنے سے ہمارے جتنے اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے پاکستان پر بہت بڑے احسانات ہیں کہ انہوں نے اپنی خون پسینے کی کمائی جو ہے وہ پاکستان بھجواتے ہیں اور پاکستان کے ذریعے مبادلے کے ذخائر بڑھتے ہیں, ٹھیک تو انہوں نے جب ڈالر کے یہ ریٹس بڑھے تو اکثریت نے ڈالر جو ہے وہ جو اس دن بوستان ملک صاحب بتا رہے تھے, ڈالر انہوں نے ہنڈی اور حوالے کے ذریعے جو ہے پاکستان بھجوانا شروع کیا. تو وہ بینکوں کے ذریعے آتا نہیں ہے, اس کا بھی فارن ریزرو میں اس کا اثر پڑا. تو یہ چیزیں اس کے بعد ہے کہ درآمدی جو بل تھا پچھلی دور حکومت میں, اس میں درآمدی بل اس کو میں کرٹیسائز نہیں کر رہا, اپنی جگہ پہ ہے. اب درآمدی بل جو ہے کم ہوا کیونکہ انہوں نے کچھ چیزوں پر پابندی جی لگا دی کہ یہ کمی آئی ہے اس میں. نہیں. جی اچھا, اب آپ اچھا نے درآمدی بل کی بات کی سر, میں اسی نقطے پہ چاہوں گا علی محمد خان صاحب کو لانا. آپ نے امپورٹ بل کی بات کی. علی محمد خان صاحب آپ نے کہا مل کر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. سر ہمارا آج ہمیں بتایا گیا پیٹرولیم اور جو انرجی کاسٹ ہے اس کا امپورٹ بل ارباں ڈالر ہے, اور حکومت نے کل ہی اناؤنس کیا کہ ایک انرجی کنزرویشن پلان جس سے 62 ارب روپے سالانہ بچ سکتے ہیں اگر ہم رات دکانیں 8:30 بجے اور شادیاں 10 بجے بند کر لیں. کیا وجہ بنی کہ کے پی کی, آپ کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور پنجاب کی گورنمنٹ نے اسے مسترد کر دیا ہے؟ سر اس سے تو آپ کے خزانے پہ بوجھ کم آئے گا نا. سیاسی صورتحال اپنی جگہ, سیاسی پولرائزیشن اپنی جگہ, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ ان معاملوں میں ہمیں آگے بڑھنا چاہیے مل کے, تاکہ ہمارے جو درآمدات اور برآمدات کا فرق ہے اور ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس پہ کمی واقع ہو سکے؟ علی محمد خان صاحب. یار دیکھیں انوار بھائی, آپ میرے بھائی ہیں, میں اپوزیشن حکومت دونوں زمانوں میں آپ کے پروگراموں میں آتا رہا ہوں اور پچھلے 1 دہائی سے زیادہ ہو گیا میں آ رہا ہوں. جی جی دہائی ہونے کو لگی ہے. دیکھیں میں کوئی آپ کو مشکل صورتحال میں نہیں ڈالنا چاہتا, لیکن میں
अब कोई रफीक रजवाना साहब जैसे कोई सीनियर सीरियस लोग कोई बात करें एज अ मिनिस्टर तो उसका मैं रिस्पांस भी दूं। अब ख्वाजा आसिफ जो है 70-year-old सीनियर मिनिस्टर, वो जो कह रहे हैं कि 8 बजे दुकान बंद करने के जो फवायद बता रहे हैं, उसके बाद अब हम पाकिस्तानियों को एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इस हुकूमत को सीरियस लें, जो कह रहे हैं कि 8 बजे बाजार बंद करने का बड़ा फायदा ये भी होगा कि बच्चे कम पैदा होंगे। यानी कि ये क्या सोच है? ये तो मैं चाहूंगा कि रजवाना साहब इस पे आज रोशनी भी डालें कि ख्वाजा आसिफ साहब कहना क्या चाहते हैं। हो सकता है लाइटर वे में बात की हो सर, पता नहीं वो किस वे में उन्होंने बात लाइटर वे में बात की होगी, जाहिर बात है। सीनियर मिनिस्टर हैं वो है किधर, शाहिद खान साहब किधर हैं? इनके फाइनेंस मिनिस्टर साहब सर बैठे थे ना, खुरम साहब बैठे थे, जो एनर्जी मिनिस्टर है, खुरम दस्तगीर साहब बैठे थे ना सर, जो पावर के मिनिस्टर हैं। अनवार साहब ठीक है सर, ठीक है, आप पीटीवी पे हैं, मैं समझता हूं आप में पोजीशन बड़ी ऑन अ नाजुक सीरियस होती है। नोट, लेकिन इस बेस पे तो आपने नहीं रिजेक्ट किया ना सर, इस बेस पे तो नहीं रिजेक्ट किया कि बच्चे कम पैदा होंगे, आपने तो इस पे बेस किया कि जी ये फेडरल गवर्नमेंट ने लेकिन क्योंकि आप इसका मुझे ये इतलाक किया है। बताएं, आप मुझे ये बताएं, एक सीनियर फेडरल मिनिस्टर बैठ के कौम को ये बता रहा है और आप मुझे एक्सपेक्ट करते हैं कि हम लोगों को सीरियस लें। बहरहाल जो हमारी बिजनेस कम्युनिटी है, देखें पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है आबादी के लिहाज से, और वहाँ आपकी इंडस्ट्री भी है, और खैबर पख्तूनख्वा आपका वो सूबा है जो इस फ्रंट लाइन पे है दहशतगर्दी के खिलाफ। एक बार फिर हमारा सूबा एक मुश्किलात का शिकार है। ऐसे माहौल में जब आपकी इंडस्ट्री बंद हो रही है, मैं तो रजवाना साहब की तरह काबिल आदमी नहीं हूँ इकोनॉमी में, और ये अजराय तफन्नुद नहीं कह रहा, हकीकत वो इकोनॉमी में, इकोनॉमिक्स में इनकी डिग्री है, मैं लॉ इंजीनियरिंग का बंदा हूँ। लेकिन इन हालात में जब आपकी मशीनरी इंपोर्ट्स 872 मिलियन डॉलर से 457 मिलियन डॉलर हो गए हैं, 9 साल की सबसे कम सतह पे आपकी जो है ये आगे 48% डिक्लाइन है आपकी फैक्ट्री में, फैक्ट्री इंपोर्ट्स में। और उसके साथ साथ जब आपका इनफ्लो रोशन डिजिटल अकाउंट का 290 मिलियन डॉलर से 168 मिलियन डॉलर रह गया, 42% डिक्रीज है बाहर से रोशन डिजिटल अकाउंट की मुल्क में आने में। उन हालात में जब आपका 53 खरब रुपए से 62 खरब बढ़ गया 7.5-8 महीने के अंदर, और जब आपका सबसे खतरनाक बात फॉरेक्स रिजर्व्स की मैंने पहले भी की, दोबारा भी करूंगा, कि 17 अरब डॉलर से 5.5 अरब डॉलर पे आप आ गए हैं। 3 अरब डॉलर में चीन के हैं, 2 अरब डॉलर में 3 अरब डॉलर सऊदी अरब के हैं, 2 अरब डॉलर में चीन के हैं, 5.5 अरब डॉलर आपका फॉरेक्स रिजर्व है। खुदा ना करे मेरा मुल्क डिफॉल्ट हो, लेकिन ये आपकी सूरत हाल है। 17 नहीं थे, 10.8 अरब डॉलर थे अली मोहम्मद खान साहब पे आप लेके आ गए। अनवार साहब मेरी बात सुन लें, अब जब आप छोड़कर गए थे ना, मैं फैक्चुअल करेक्शन कर रहा हूं, 10.8 अरब डॉलर थे सर स्टेट बैंक के पास। नहीं सर, ये हमारा वोट ऑफ द कॉन्फिडेंस से पहले 16.2 अरब डॉलर जो है हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व्स थे। और ये आपको मैं बता रहा हूं मार्च 2022 की फिगर्स, 9 अप्रैल की तकरीर से पहले की फिगर्स। तो मेरे भाई मेरी बात सुने, इन हालात में जब बिजनेस आपका ठप है, बाहर से पैसा नहीं आ रहा, इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही, ये मूवियों का जो बड़ा शोर मचा हुआ है, क्या उनकी एलसियां बंद पड़ी हैं, उनकी खुराक नहीं आ रही मुल्क में, आपका सारा कुछ जो है एलसियां सारी आपको लोगों की बिजनेस तबाह होकर रह गए। अब स्टेट बैंक ने सरकार एलसी सब मैनेज कर रहे हैं। इन हालात में आप मुझे बताएं, हम अवामी लोग हैं, अगर बिजनेस कम्युनिटी इसको रिजेक्ट करती है तो मेरी दोनों सूबाई हुकूमतें क्या कहें। दूसरा ये है, एक मिनट, ये बात एक नुक्ता कि हमारी जो बिजनेस कम्युनिटी है, हमने उनको साथ लेके चलना है, उन पे हमने डिक्टेटर्स की तरह उन पे हमने एक ड्रैकोनियन लॉज नहीं इंप्लीमेंट करने, उनको आप एतमाद में साथ लेके बैठाएं, उनसे फैसले जिस तरह हम कराते थे, हमने भी इस तरह के फैसले किए, लेकिन साथ लेके चले। दूसरी बात यह है कि जो दोनों सूबाई हुकूमतें हैं, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा, क्या ये फैसला करने से पहले आपने उनके वज़ीर आला को कंसल्ट किया? आपने फाइनेंस मिनिस्टर को साथ बैठाया, आपने उनको कंसल्ट किया कि भाई हम इधर 25 किलोमीटर की हमारी हुकूमत है, हम ये कोई फैसला नाफिज करने लगे, खुदारा हमारी हेल्प करो, क्योंकि हम तो पिंडी में इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। इस्लामाबाद से 5 किलोमीटर की रेंज के बाहर ब्लू एरिया के आप पिंडी में इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। यू नीड द सपोर्ट ऑफ योर प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, आप उनको एतमाद में लें। लेकिन लोगों से क्या गिला करूं अनवार साहब, जिन्होंने दहशतगर्दी पे मीटिंग की, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई, जिसमें वजीर आजम साहब बैठे, जिसमें आर्मी चीफ साहब आए, वजीर दिफा बैठे, सब बैठे,
نہیں بیٹھا تو اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کو نہیں بلایا، خیبر پختونخوا کے محمود خان کو اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کو، جہاں سب سے زیادہ خطرہ ہے. یہ ہم نکتہ اس پہ ہم آتے ہیں علی محمد خان صاحب، اس پہ آتے ہیں سیریسنس ہے. ٹھیک، یہ نیشنل سیکیورٹی پہ آتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں 8 بجے بند کریں تاکہ بچے کم میں پیدا ہوں. اس یہ پہ ان کی سوچ ہے. پہلے تو میں میں تو جی ہمدردی کر سکتا ہوں. میں انرجی کنزرویشن پہ ذرا آپ کی رائے لے لوں گا رفیق رجوانہ صاحب پہ، پھر نیشنل سیکیورٹی پہ آتے ہیں. سر رفیق رجوانہ صاحب، سر کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ انرجی کنزرویشن پلان ان کا بزنس کمیونٹی جب اپوز کر رہی ہے، اور جو فگرز علی محمد خان صاحب نے شیئر کی، انہوں نے کہا وہ ہماری معیشت متحمل نہیں ہو سکتی کہ ہم جلدی دکانیں بند کریں، اس سے بزنس کو اور نقصان ہوگا. آپ کیا کہیں گے سر؟ اور مشاورت کر لی جاتی تو سارے آن بورڈ ہو جاتے، ان کا یہ کہنا تھا. صوبے جو سارے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے مشاورت کچھ کی ہے انہوں نے اور کچھ سے کرنی ہوگی. میں اس اصول کا قائل ہوں کہ آپ جو فیصلہ کرتے ہیں اس کے فیصلے کرنے سے پہلے آپ اسٹیک ہولڈرز کو کانفیڈنس میں لیں، آن بورڈ لیں. جی اصل مسئلہ پاکستان میں یہ ہے پولیٹیکل مائلیج ایٹ دی کاسٹ آف دی کنٹری، ایٹ دی کاسٹ آف دی اکانومی. یہ انفارچونیٹ ہے. سیاسی جماعتوں کو اور ان کے قائدین کو جو ہے قوم کو سچ بتانا چاہیے، بتانا چاہیے تھا بھی اور بتانا چاہیے اور آگے فیوچر میں بھی بتانا چاہیے، تاکہ قوم کو ذہنی طور پر تیار کیا جائے کہ ان طرح کے حالات آ رہے ہیں، اس کی وجوہات میں بات کریں. یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ وہ آئے وہ برباد کر گئے، یہ آئے یہ برباد کر گئے. وجوہات میں کوئی بحث نہیں ہوتی، وجوہات میں کوئی گفتگو نہیں ہوتی. تو وہ وجوہات فیصلے ٹیکنوکریٹ who know their job, who are master of these things، وہ سر جوڑ کے بیٹھے، ان کے ساتھ ڈسکشن ہو. بہت سارے چینل پہ لوگ آتے ہیں، اکنامک ایکسپرٹ آتے ہیں، فائنینشیل مینیجرز آتے ہیں اور دوسرے لوگ آتے ہیں، بینکرز آتے ہیں، مانیٹری پالیسی کے فسکل پالیسی کے لوگ آتے ہیں. ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس ہوتا بھی ہے. خود خان صاحب کی حکومت میں رہے ہیں تو کیا اکیلے بیٹھ کے فیصلے ہوتے تھے؟ بیٹھ کے ساری ڈسکشن ہونی چاہیے اور قوم کو سچ بتانا چاہیے. بات چلی تھی وائٹ پیپر سے. وائٹ پیپر کو پولیٹیکل مائلیج کے لیے استعمال نہ کریں خدا کے لیے. پاکستان اس پر کسی بھی مزید سیاسی جماعتوں کے فساد کا الزام تراشی کا متحمل نہیں ہو سکتا. جب ایک پارٹی کے لیڈر بیٹھ کے یہ کہیں کہ پاکستان 90% ڈیفالٹ کر چکا ہے، دنیا اس کا کیا تاثر لے گی؟ نمبر 1. نمبر 2، ہمارے ملک کے اندر اس کا نیگیٹو امپیکٹ ہوگا. یہ کہنا چاہیے کہ میرا ملک انشاءاللہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا. مگر جب ایک لیڈر اپوزیشن میں بیٹھ کے یہ کہے کہ یہ 90% ڈیفالٹ کر چکا ہے تو پولیٹیکل مائلیج تو مل جائے گی کہ یہ حکومت فیل ہوئی ہے اور ہم بڑے اچھے تھے. مگر اس کا جو امپیکٹ ہے نیگیٹو اکانومی پہ، لوگوں کے ذہنوں پہ، لوگوں کو ہوشیار کرے، لوگوں کی ہمت بڑھائے. ڈیفالٹ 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 دن رات ٹی وی پہ چینل پہ یہی بحث ہو رہی ہے. میں تو اس بحث کا خود I don't approve this thing کہ ڈیفالٹ کے ایشو کو ڈسکس کرتے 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 لوگوں کو خواب بھی ڈیفالٹ کے آتے ہیں. And they are justified. عوام تو سفر کر رہی ہے، عوام کو تو چیزیں نہیں ملتی، عوام کو کھانے کو نہیں ملتا، سب کچھ ہے. مگر ایٹ دی سیم مومنٹ آپ کو یہ دیکھنا چاہیے بیٹھ کے what are the reasons, what are the steps to be taken. وہ کلیکٹیو وزڈم سے ہو تاکہ کسی کو کوئی گنجائش نہ ہو اعتراض کرنے کی. اس کے لیے آپ کو لوگ کہتے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں پہلے چارٹر آف ڈیموکریسی چل رہی ہے جیسے بھی چل رہی ہے، چارٹر آف اکانومی ہونا چاہیے. وہاں بیٹھ کے تمام جماعتوں کے ایکسپرٹ اور دوسرے ایکسپرٹ جو والنٹیئرز بھی ہیں یا ادروائز پیڈ بھی ہو سکتے ہیں، they should sit together تو کلیکٹیو وزڈم سے فیصلہ کریں. دیکھیں اس کے بعد ایک 10 سال کی، 15 سال کی، 5 سال کی اکنامک پالیسی بن جائے جس میں فائنانس ہو، ٹریڈ ہو، ایکسپورٹ ہو، امپورٹ ہو، ٹیکسز ہو، ریونیو ہو، انرجی ہو، سب کچھ ایشوز ہو. اس پہ پھر آپ اسٹیک ہولڈرز کو، بزنس مین کو، امپورٹر کو، ایکسپورٹر کو، سب کو، سروس سیکٹر کے لوگوں کو آپ بٹھائے. اس کے بعد ایک پالیسی بنا لیں کنسنسس کے ساتھ کو سن کے. وہ پالیسی پہ چاہے جس کی بھی حکومت ہو اس پر عمل کرنا چاہیے سبجیکٹ ٹو کہ وقت کے تقاضا کے مطابق اس میں کوئی نہ فرق ہو تو فرق نکال لیں. تو آخر کب تک ہم ایک دوسرے کو کوستے رہیں گے، ایک دوسرے کے خلاف اعتراض کرتے رہیں گے اور یہی کہتے رہیں کہ میرا دور جو تھا اس کی دودھ کی نہریں بہتی ہوئی اور اس کا دور جو ہے پانی والی نہریں بھی خشک ہو گئی ہے. I don't approve this thing.
charter of economy is the need of the time for next 10-20 years to come. चार्टर ऑफ इकोनॉमी इज द नीड ऑफ द टाइम। और ब्लेम गेम में जाने से कुछ नहीं आएगा। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे और दहशतगर्दी के हवाले से भी बात करेंगे कि किस तरह इस अफरीद का मुकाबला किया जा सकता है। फिर जो सियासत है उस हवाले से भी बात करेंगे कि सियासत 2023 में इसी तरह रहेगी जो 2022 की हमने पिछले 6-8 माह में देखी। इस पे गुफ्तगू करेंगे अली मोहम्मद खान साहब, रफ़ीक रजवाना साहब से। कुंडी साहब ने एज पर हिज कमिटमेंट अभी तक हमारे साथ ऑन बोर्ड नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि उनका मौक़िफ़ ले लें। एक छोटा सा वक़्त दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। सफरनामे में आप हमारे साथ महवे नजारा हो जाएं। ट्रैवलिंग ट्यून्स ऑफ पाकिस्तान। वो सामने आ रहा है गुजरात पास। Congratulations to PTV on launching the program Traveling Tunes of Pakistan. ये खूबसूरत मकाम, ये खूबसूरत मंजर, ये नज़ारे आप देख रहे हैं। पाकिस्तान के सूबों में जाकर वहाँ के लोगों की जुबानों के बारे में, उनके कल्चर के बारे में हर चीज आपको दिखाने वाले हैं। ट्रैवलिंग ट्यून्स ऑफ पाकिस्तान में चित्राली बहन भाइयों को खुश आमदीद। आज का हमारा पड़ाव है चित्राल में। अवगाह कदर मनो पिशावर से तासुता हर कले वायु खुश आमदीद वायु। वेलकम बैक। अली मोहम्मद खान साहब, सर, चार्टर ऑफ इकोनॉमी इज द नीड ऑफ द टाइम। दूसरा मैं आपसे जानना चाहूंगा, जो आप लोगों की पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी, आपने कहा इलेक्शन हो जाए तो ये जो इक्तिसादी इश्यूज हैं या ये जो इस वक्त सूरत हाल है इस पर बेहतरी आ सकती है, लेकिन वो इलेक्शन तो रफ़ीक रजवाना साहब और जो दीगर कोलिशन पार्टनर्स है उनका तो ये इस्तदलाल है। आज भी इसहाक डार साहब जो अपने टारगेट्स बता रहे थे तो वो जून 2023 यानी अपनी टर्म मुकम्मल करके इलेक्शन कराना चाहते हैं। आप लोग चाहते हैं अर्ली इलेक्शन हो, कैसे फोर्स करेंगे? क्या पंजाब असम्बली को तहलील करके आप समझते हैं केपी को तहलील करके आपको कुछ जौहरी सियासी कामयाबी मिलेगी और उससे मुल्क में बेहतरी आएगी? अली मोहम्मद खान साहब, दोनों नुकात का जवाब दीजिएगा। देखें, जब अवामी हुकूमत होती है ना, जिसके पीछे अवाम होती है, वो जब कोई फैसला करता है ना जो वज़ीर आज़म अवाम के दिलों में होता है, वो फिर अवाम कहती है ठीक है सर हम ताबेदार हैं। ये ऐसा नहीं होता कि आपकी फैसला होता है मरकजी हुकूमत का कि हम 8 बजे बाजार बंद करेंगे। अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है अंजुमन ताजरान की, कहते हैं जूते की नोक पे रखा है इनका फैसला। क्यों रखा है? इसलिए कि आप जब रात के 12 बजे रजीम चेंज का हिस्सा बन के आते हैं, यही हुकूमत थी 2013 में आई, हमने धांधली का भी इल्जाम लगाया, लेकिन एक पॉलिटिकल प्रोसेस से आई थी, बैठी थी, उनके फैसले इंप्लीमेंट होते थे। अब क्यों नहीं हो रहे? इसलिए नहीं हो रहे ना, आपको भी पता है। अब वो ऐसी डिबेट चल पड़ेगी, लेकिन जो महाराष्ट्र की कश्ती पे सवार होके आते हैं तो उनको फिर अपनी भी मंजदार जो है वो नसीब नहीं होती। हम क्यों कह रहे हैं कि आप इलेक्शन करें? इसलिए करें कि सिंपल सी बात है मेरे भाई, 2023 का जो बजट है वो उस हुकूमत को बनाना चाहिए जिसने 5 साल मुल्क चलाना है। अगर आपने किसी से भी बनाया बजट जिसने
5 साल का मैंडेट जिसके पास नहीं है और जिसने सिर्फ अगले इलेक्शन पे नजर रखनी है, उसने फंड भेज देने हैं, जनाब ये नालियां पक्की करो, रोड पक्की करो, इतने करोड़ तुम ले लो, उतने अरब तुम ले लो। नो, आप अभी इलेक्शन की तरफ जाएं। अच्छा, और ये कोई बहाना नहीं है कि रमजान है फलाना है। रमजान में हमारे आका और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे साहबा कराम और हमारे अहले बैत और हमारे आइमा हजरात सब ने जहादें की हैं, जंगें लड़ी हैं। ये कोई बात नहीं है कि रमजान है फलाना है। रमजान में क्या जिंदगी के बाकी काम खत्म हो जाते हैं? लेकिन मुल्क सबसे अहम है। मुल्क के लिए हमें मजबूत फैसले करने चाहिए। जब आप एक इलेक्टेड हुकूमत होगी, वो सख्त फैसले करेगी, अवाम पीछे खड़ी होगी क्योंकि उन्होंने उसको वोट दिया होगा। बेशक इन लोगों को वोट दे दे, इनको लेके आ जाए, अवाम पीछे खड़ी होगी। ये तो नहीं होगा ना कि 25 किलोमीटर की हुकूमत है, आप इस्लामाबाद में बैठ के फैसला करें, इधर आपका पिंडी में इंप्लीमेंट नहीं होता, इधर आपका तरनौल में इंप्लीमेंट नहीं होता। ये तो नुकता आ गया। और आप समझते हैं कि आप ये तो आपने सर बता दी जो आपकी स्ट्रेटेजी है, इसको कैसे इन्फोर्स करेंगे वो आपने बताया कि ज़रबत अगर आप लोगों के इत्तेमाद का वोट लेते हो तो तहलील करेंगे। क्या आप समझते हैं कि जिसकी भी हुकूमत आती है, जब भी इलेक्शन होते हैं, चार्टर ऑफ इकोनॉमी का होना चाहिए? 10 साल का जो रफीक रजवाना साहब कह रहे हैं कि जो फंडामेंटल्स है, देखिए अली मोहम्मद खान साहब जब आपकी भी हुकूमत थी तो मालियाती खसारा था, तिजारती खसारा था, आपके डिवेल्यूएशन हुई, 189 180 पे डॉलर रुपए पे डॉलर गया, $1 डिवेल्यूएशन करनी पड़ी, IMF के प्रोग्राम में जाना पड़ा, शराइत माननी पड़ी। तो कोई चार्टर ऑफ इकोनॉमी, कुछ मुफाहमत समझौता होना नहीं चाहिए 10 साल के लिए? जो भी हुकूमत में आए फंडामेंटल्स एक होने चाहिए। देखिए, इस पे मैंने असेंबली में पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर डिबेट भी कराने की कोशिश की। जिस तरह के हालात हैं वो आपको पता ही है कि कोई जो है जाहिर है हर एक दूसरे को गिराने के चक्कर में रहता है। तो उस वक्त फिर आप 10 तो क्या 1 साल की पॉलिसी भी नहीं बना सकते, अदरवाइज 10 साल भी बड़े कम है। कौम की जिंदगी में अगर आपने कोई अच्छी पॉलिसी देनी है तो कम से कम उसकी लिमिट 30 या 30 साल से ज्यादा होनी चाहिए। तो आप बिल्कुल जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम में हैं, सिर्फ इकोनॉमी नहीं, इंटरनल सिक्योरिटी, फॉरेन अफेयर्स, एजुकेशन, क्लाइमेट चेंज, वाटर कंजर्वेशन, एग्रीकल्चर मत भूलें। आज भी 60% आपका मुल्क एग्रीकल्चर बेस्ड है। मैं खुद एक छोटा सा जमींदार हूं। तो भाई इन सब पे पार्लियामेंट में बैठ के आपको फिर 31 साल की ऐसी पॉलिसी जिसमें हर जमात की इनकी अपनी हुकूमत में, देखिए पीपल्स पार्टी नून लीग की पॉलिसीज में हमेशा डिफरेंस रहती है, हमारे इनकी पॉलिसीज में डिफरेंस रहती है। लेकिन आज चार्टर की बात करते हैं तो ठीक है, इसके बाद अब एक 30 साल एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम में एक पॉलिसी बने जो फिर हर हुकूमत आके उसमें थोड़ी बहुत चेंज कर सके, लेकिन एक डायरेक्शन कौम को मिले। लेकिन वो कब होगा? वो इलेक्शन के बाद ही होगा। इन हालात में जब ये इस तरह की सूरत हाल है जो आजकल हमारे उनके मामलात हैं, इसमें आप अभी अगर एक्सपेक्ट करें कि सारे पार्लियामेंट में जाकर अच्छे बच्चों की तरह 30 साल की पॉलिसी बनाएं, तो मेरे ख्याल में फिर वो ख्वाजा आसिफ साहब का बयान ही बेहतर है 8 बजे वाला, वो आपको मुमकिनात में नजर नहीं आती और अपने नसीब को रोएं। रजवाना साहब, आपने अली मोहम्मद खान साहब की गुफ्तगू सुनी। सर, इनका जो ज़ाहिर बात है जो मरकजी नुक्ता यह है कि इलेक्शन हो जाए, चाहे उसके बाद जो 2023 का बजट दे, और अली मोहम्मद खान साहब के कहने के जो पीपल्स मैंडेट अगर पीछे हो तो मुश्किल और बोल्ड डिसीजन लिए जा सकते हैं। सर, आप क्या कहेंगे? आपने भी इलेक्शन लड़े भी हैं, सेनेट के रुकन भी रहे हैं, गवर्नर भी रहे हैं, आप क्या इस हवाले से कहेंगे? और उन्होंने कहा बेशक चार्टर ऑफ इकोनॉमी हो, लेकिन वही मशरूत बात है जो खान साहब भी करते हैं, इलेक्शन होगा तो तमाम बातें उसके बाद होंगी। ये बताएं कि इलेक्शन की डिमांड जो इमरान खान साहब और उनकी जमात कर रही है जी, क्या पाकिस्तान में पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदा जमात हुई है? क्या पूरी पार्लियामेंट उन पर मुश्तमिल थी? क्या 23 करोड़ अवाम के वही नुमाइंदे हैं? तो फिर दूसरा सवाल ये है, इस वक्त जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हैं वो किसके नुमाइंदे हैं? इस वक्त जो हुकूमत चल रही है पार्लियामेंटेरियंस के बेसिस पर, वो कहाँ से वोट लेकर आए? तो ये एक तस्वर है हमारी पॉलिटिक्स में। जब अपोजिशन में होते हैं तो अपोजिशन में यही कहा जाता है कि कौम मेरे साथ है। कौम तो भाई 23 करोड़ अवाम की है। उसमें जो मेजर बालगान खवातीन और हज़रात जिन्होंने वोट दिए, उन्होंने वोट सारी कौम ने वो वोट इमरान खान साहब को सिर्फ नहीं दी। ऑब्वियसली जी। नंबर 2, जिन लोगों दूसरों को दिए वो पार्लियामेंट में बैठे हैं, ठीक है। नंबर 3 जो बड़ी अहम बात है, क्या वजीर आजम साहब एब्सोल्यूट मेजॉरिटी लेके उस वक्त के वजीर आजम बने थे इमरान खान साहब? नहीं, उनको इत्तेहादियों की जरूरत पड़ी। इत्तेहादियों ने अब उनका साथ छोड़ दिया और उस पर बड़ी बहस हो चुकी है, बेतमाद फलां।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ڈیمانڈ پہ ان کی ایک سنگل جماعت کی ڈیمانڈ تو ہے اور ہو سکتی ہے، مگر ایٹ دی سیم مومنٹ کیا حکومت 5 سال اگر پورے نہیں کیے، حکومت بدلنی چاہیے یا اسمبلی توڑ دینی چاہیے؟ اگر حکومتیں تو دنیا میں بدلتی ہیں، برطانیہ میں بدلی ہے جی جی تو یہ وزیر اعظم بدلے ہیں، مگر ان کی پارلیمنٹ کھڑی ہے، کیونکہ مضبوط پارلیمانی سسٹم ہونا چاہیے، حکومتیں آتی بھی ہے اور جاتی بھی ہے، جسٹیفائڈ بھی ہوتا ہے، انجسٹیفائڈ بھی ہوتا ہے، جانے والا کہتا ہے یہ ہو گیا، آنے والا کہتا ہے میں میرٹ پہ آیا ہوں۔ پھر اس کے بعد اگلی بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں پاکستان میں، فرض کیا جلد ہو جاتے ہیں، ان کا جو مطالبہ ہے تو اس میں سب سے پہلے اسمبلی ڈیزالو کر کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جب آپ بنائیں گے تو اس میں لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے اس کو اپنے ریکمنڈیشن دینی پڑتی ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے۔ لیڈر آف دی اس وقت خان صاحب ہوتے تو زیادہ مؤثر لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتے، اس میں کوئی میری نظر میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ He would have performed in a better way by sitting in the parliament as leader of the opposition۔ وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں بنا سکیں گے، ٹھیک ہے، ان کا مطالبہ ہوگا کہ میرے ساتھ مسئلہ بھی ہے، آئین میں ان کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی کیئر ٹیکر کے لیے، ان سے مسئلہ کیا جائے باہر کھڑے۔ نمبر 2، الیکشن انڈر دی سپرویژن آف الیکشن کمیشن آف پاکستان، جو آئین کے آرٹیکل 218 سے آنورڈ 220 یا 22 تک ایک کانسٹیٹیوشنل انڈیپینڈنٹ ادارہ، جس کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا انفارچونیٹلی، ٹھیک ہے جی۔ اب ان کو چیف الیکشن کمشنر کو ریکمینڈ خان صاحب نے خود کیا، جی جی ان کے صاحب کا بڑی تعریف کرتے تھے، خان صاحب بھی تعریف کرتے تھے، اس پر اعتماد ہے، وہ بھی اس بحث میں نہیں جاتے کیوں ہے۔ اب اس چیف الیکشن کمیشنر اور وہی الیکشن کمیشن کے اراکین جو ہے their tenure of or their term of the office is fixed in the constitution۔ جی ان کو مجھے آرٹیکل کا وہ بھولا ہوا ہے، ایک سنور یہ کون سا ہے، وہ جو سپریم جوڈیشل کونسل والا ہے، سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس کو اس سے ان کے خلاف ریفرنس کرے تو پھر اگر مس کنڈکٹ بنتا ہے یا کوئی اور ایلیگیشن ہے تو پھر سبجیکٹ ٹو سپریم کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں، تو ان کو تب ہٹایا جا سکتا ہے۔ تو کیا پھر ایک اور جو روش ہے، الیکشن کمیشن میں اعتماد نہیں، کیئر ٹیکر گورنمنٹ یہ نہیں بنا سکتے، تو اس پر جب الیکشن ہوگا تو اس کی قبولیت اسمبلی سے تو ٹائم پر بھی ایسے ہی ہوگا، اگر ٹائم سے پہلے ہوتا پھر بھی ایسے ہی ہوگا، تو پھر کیا اس کے ریزلٹ مانے جائیں گے؟ دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ کوسچن، صحیح کہہ رہے ہیں۔ تو اس لیے اس وقت سوائے اس میں کوئی راستہ نہیں ہے کہ آئے اپنا کانسٹیٹیوشن رول ادا کریں اور جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی اپوائنٹمنٹ میں اس کی سلیکشن میں باقی چیزوں کی جو بات چیزیں ہیں اس میں آپ اپنی رول ادا کریں، اپنی الیکشن کے لیے کام کریں۔ ہو سکتا ہے پارلیمنٹ میں کنسنسس ہو جائے کہ پہلے الیکشن کرا لیں، ٹھیک ہے نا۔ لیکن آپ نے کہا اس کے لیے جو فورم ہے وہ پارلیمنٹ ہی ہے، وہیں پر آ کر جو ہے اس کا معاملے کا کچھ طے ہو سکتا ہے۔ علی محمد خان صاحب سر جی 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 ڈول رول ہو سکتا ہے، ویسے پارلیمنٹ میں بیٹھے تھے سر رول بھی ہے۔ اب آپ سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ نے مہنگائی مارچ کیا، پی ایم ایل این نے کیا، مولانا حضور رحمان صاحب نے کیا، مگر کسی نے پارلیمنٹ سے باہر کوئی نہیں آیا، کسی نے استعفیٰ نہیں دیا، حکومت سے آپ کی تھی۔ ٹھیک، مطلب آپ نے کہا کہنے کا مقصد ہے پارلیمنٹ میں بھی رول ادا کرے اور سڑک کو بھی گرم رکھے۔ علی محمد خان صاحب سر دہشت گردی کے حوالے سے ذرا بات کرنا چاہوں گا۔ سر بتائیے کہ علی محمد خان صاحب ظاہر بات ہے آپ لوگوں کی حکومت ہے اور یہاں پر اسلام وفاق میں جو ہے وہ تو حکومت آپ کے عدم اعتماد کے نتیجے میں ہٹ گئی، لیکن خیبر پختونخوا میں ان پرٹیکولر بلا شرکت غیر آپ لوگ 9.5 پونے 10 سال سے حکومت کر رہے ہیں، عوام مینڈیٹ آپ کا ملا ہے۔ سر یہ انسداد دہشت گردی کے حوالے سے ایک تو آپ نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بلانا چاہیے تھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو۔ میرا سوال یہ ہے سر کہ اب اس کی لیے انسٹیٹیوشن بلڈنگ کی بھی ضرورت ہے، اور آپ نے جو سی ٹی ڈی کے ملتان میں 2 اہلکار شہید کیے گئے ان کی فاتحہ بھی کی اور بہت اچھا آپ نے کیا، آپ ہمیشہ کرتے بھی ہیں، ان کی تعزیت کے لیے بھی جاتے ہیں لوگوں کی۔ جو سی ٹی ڈی کی فعالیت ہے کے پی میں اس پہ سوالات اٹھ رہے علی محمد خان صاحب کہ وہ اتنا افیکٹو ادارہ نہیں بن سکا کہ وہ ان کو ٹیک آن کرے۔ دوسرا آپ کے مخالفین کا یہ کہنا ہے، چونکہ اب کنڈی صاحب تو آئے نہیں باوجود وعدہ کر کے، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہنا تھا کہ آپ لوگوں نے ان کو سیف پیسج بھی دیا اپنے ٹینیور میں، جو ٹی ٹی پی کے کالعدم تنظیم کے لوگ تھے، اور اب وہ یہاں پر آ کے بندوبستی علاقوں میں، اب تو خیر فاٹا راہی ضم ہو گیا، کارروائیاں کر رہی ہیں۔
تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کے پی گورنمنٹ کی ترجیحات میں کہاں تک اس وقت انسداد دہشت گردی مہم کو بڑھانا ہے، کیونکہ آپ کے ناقدین کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ زمان پارک کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اسمبلی کب تحلیل کرنی ہے. خان صاحب، علی صاحب جواب دیجیے گا. جہاں تک بلاول صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے اہم ایشو پہ سیاست ہی کی ہے، ان سے تو ہماری کیا ایکسپیکٹیشن ہونی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جتنی قربانیاں ہم سب نے دی ہیں، خاص کر خیبر پختونخوا کے عوام اور ہماری پولیس نے، جی وہ اتنی کسی نے بھی نہیں دی. لیکن اس وقت دہشت گردی کی جنگ جو ہے وہ لڑنی بھی ہے، ملک کو آپ نے سیکیور کرنا ہوتا ہے، لیکن اصل میں چیزیں خراب ہوئی اس حکومت سے. ان سے اکانومی بھی نہیں سنبھلی، ان سے انٹرنل سیکیورٹی بھی نہیں سنبھلی، فورن افیئرز بھی تباہ کر کے بیٹھے ہوئے. کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس کیا گدڑ سنگی تھی کہ کرونا کے دوران 3 کی جی ڈی پی پہ چل رہے تھے، جب ہماری حکومت گر رہی تھی تب 6 کی جی ڈی پی پہ تھے، اب آپ منفی میں ہیں. ہماری اس وقت کی جو فورن پالیسی تھی 50 سال بعد، یا بھٹو صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے اسلامی سربراہی کانفرنس کی لاہور میں، یا خان صاحب کو، کہ ایک نہیں 2 کانفرنسیں کی امن کے لیے افغانستان. پہلے جو معاملہ تھا روس کا انخلا کا، جی لوگ بڑا کہتے تھے، ہمیں ڈراتے تھے کہ جب بھی سپر پاور کہیں سے یا جاتا ہے یا آتا ہے، جب انخلا ہوتا ہے سپر پاور کا، وہاں خانہ جنگی ہوتی ہے، وہاں امن کی تباہالی ہوتی ہے اور گرد و نواح میں جنگیں شروع ہوتی ہیں. اللہ کے کرم سے پیسفل ٹرانزیشن کروانے میں پاکستان کی حکومت اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ لے کے ہم نے وہاں جو راستہ ہموار کیا کہ افغان طالبان اور امریکنز کے بیچ میں، نیٹو فورسز کے بیچ میں ہم نے ڈائیلاگ میں فیسیلیٹیٹ کروایا، پیسفل ادھر سے ایگزٹ ہوا، امن معاملات بہتر ہوئے. پاکستان کی حالیہ تاریخ میں پہلی بار 25-30 سال بعد افغانستان کابل اور اسلام آباد قریب آئے، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ عمران خان صاحب اور ہماری حکومت کی ریپرزنٹیشن کرتے ہوئے امیر خان متقی صاحب ہو گئے، جتنے ان کی سب کو ویلکم کیا، میرے ساتھ ہماری فارن منسٹری، سارے لوگوں کی جو زبردست ایک کردار عمران خان صاحب نے ادا کیا. دو کانفرنسز ہم نے 1.5-2 مہینے کے اندر کی، افغانستان میں امن لانے کے لیے، ان کی مدد، دوائیاں، ساری چیزیں کرنے کے لیے ود سعودی عربیہ، ان کے تعاون سے پوری اسلامک امہ کو یہاں بلایا، اور اس میں مندوب، اسپیشل مندوب کے طور پہ رشینز اور امریکنز بھی آئے، ان کو بھی بٹھایا کہ آپ بیٹھے اور ان معاملات کو ہم سیٹ کریں کہ آپ یہاں سے جا رہے ہیں تو آپ ان کی ہیلپ کریں. اور امن آ رہا تھا، ایک خود کچھ دھماکہ نہیں ہو رہا تھا، ایک ڈرون نہیں چل رہا تھا، کچھ نہیں ہو رہا تھا. اچانک یہ ہو کیا گیا؟ اب اس میں آپ محمود خان کو لے کے بیٹھ جائیں؟ نو، یہ معاملات حکومتی سطحوں پہ ہوتے ہیں، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ریلیشنز ہیں. انٹیریئر منسٹری کا اس میں بڑا رول ہے، ہمارے اساس اداروں کا، ہماری پاک افواج کا جو ہمارا ہمیشہ سے فخر ہے، ان کا ایک رول ہے، اور ہماری صوبائی حکومت کا. اب اس میں سب نے اس کو مل کے بیٹھنا ہے کہ آپ ایک تو حکومتی لیول پہ فیصلہ سازی اپنی درست کریں، جو آپ کے معاملات کابل کے ساتھ خراب ہوئے ہیں اس کو آپ ٹھیک کریں. آپ سمجھتے علی صاحب، آپ بات صحیح کریں، آپ سمجھتے جو افغان طالبان کی گورنمنٹ ہے ان کے ڈانڈے ٹی ٹی پی سے ملتے ہیں، اگر ان سے تعلقات ٹھیک ہوں گے تو جو ٹی ٹی پی ہے وہ خود ٹھیک ہو جائے گی؟ سر یہ پریمائس ہے. دیکھیں جب ہماری حکومت تھی، شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑا رول ادا کیا، عمران خان صاحب کا کلیدی اس میں، ان کے حکم پہ سارا کچھ ہوا. افغان طالبان نے شور کرایا، گارنٹی دی کہ افغان سوائل جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کبھی بھی ہم یوز نہیں ہونے دیں گے. انڈین انفلوئنس کو ہم نے وہاں ان کے جو ہے ختم کروایا، اور یہ لوگ انہوں نے مذاق بنا کے رکھ دیا. بچوں کا کھیل ہے کوئی، فورن افیئر مذاق بنا دیا ہے. یہ آپ نے 6-7 مہینے میں کر کیا دیا، اکون میں بٹھا دی، ڈالر آسمان پہ پہنچ گئے، مہنگائی آسمان پہ پہنچ گئی ہے. انٹرنل سیکیورٹی ذرا اس سیکیورٹی پہ میں رجوانہ صاحب کا نقطہ لیتا ہوں. سر آپ کے جو ہے اساس اداروں کے لوگوں پہ حملے ہو رہے ہیں، وزیر اعظم پہ حملہ ہو گیا. خدا کے بندے، آپ کے جو آج جے آئی ٹی رپورٹ آئی ہے اس میں تو ثابت ہو گیا کہ 3 طرف سے فائرنگ ہوئی ہے، تو وہ بھی حکومت کا بیانیہ دھڑام سے گر گیا. او بھائی خدا کے بندو، حکومت چھوڑو، الیکشن کراؤ، گھر جاؤ. یہ سر آپ کی دعائیوں سے کہا حکومت چھوڑے گی، آپ نے چھوڑی تھی جب یہ کہتے تھے بارکہ. رفیق رجوانہ صاحب، میں آپ سے جانا چاہوں گا. سر رجوانہ صاحب، سر یہ جو علی وحد خان صاحب، سر افغانستان کی حکومت جو عبوری حکومت ہے اور پاکستان کی حکومت کی آپسی تعلقات کی بات کر رہے ہیں، آپ کا سر کیا انالیسز ہے؟ کیا وجہ بنی کہ یہ جو کالعدم تنظیم ہے ٹی ٹی پی، یہ حملہ آور ہو رہی، حملے کر رہی ہیں؟ علی وحد خان صاحب کہتے ہیں کہ ان کے دور حکومت میں افغان طالبان نے یقین دہانی کرائی تھی کہ ان کی زمین استعمال نہیں ہوگی. ہمارے وزیر خارجہ کہتے ہیں یہ ریڈ لائن ہے ہماری کہ ہمارے مین لینڈ پہ حملے ہو رہے ہیں اور انفارچونیٹ حملے ہوئے ہیں. اسلام آباد میں بھی خودکش حملہ ہوا ہے. تو سر اس کا سدھار کیسے ممکن ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے رفیق صاحب؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو اگر ہم یہ بات کرنا چھوڑ دیں کہ ہمارے دور حکومت میں سب کچھ ٹھیک تھا اور دوسری حکومت کے دور حکومت میں سب کچھ خراب ہے،
इस तरह से ना सियासत सुधर सकती है, यस इस तरह से ना मुल्की मामलात सुधर सकते हैं, ना मईशत सुधर सकती है। जहां तक दहशत गर्दी का ताल्लुक है, तो दहशत गर्दी में फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिलके विद द हेल्प ऑफ द आर्म फोर्सेस इस दहशत गर्दी को जो क्रॉस द बाउंड्री या विद इन कंट्री है इसको कंट्रोल करते हैं। अब ये हमारे पाकिस्तान की अजीब ही किस्मत है कि दुनिया की अफवाह और दहशत गर्दी के इशू से पहले हमारी अफवाह सिर्फ बॉर्डर को सिक्योर करती थी, और उसके बाद मुल्क के अंदर कभी खुदा न खासा नागहानी आफत आती थी तो वो अपनी खिदमत पेश करते थे। अब अनफॉर्चुनेटली हमारी फौज के जवान, हमारी फौज के अफसरान, हमारी पुलिस के जवान और दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के लोग और सिविलियन अपने ही मुल्क के अंदर शहादतें जी हो रही है, और ये जो काम है मुल्क के अंदर इस दहशतगर्दी को कंट्रोल करना, ये जो है ये एक ऐसा नासूर है। इस नासूर को खत्म करने के लिए इल्जाम दर इल्जाम कोई हल नहीं है। ठीक, केपीके की हुकूमत भी जिम्मेवार उतनी ही है, मगर वहां जब हुकूमत के बारे में ये हो कि जी ये असम्बली अभी तोड़नी है खान साहब को से, वहां हुकूमत की रिट क्या हो, हाँ सियासी गैर यकीनी रहेगी, बात तो क्या अहम है। रिट होगी। अब वहां पे भट्टों की कॉल्स आती है, सारी कॉल्स आती है। अभी खारजा पॉलिसी की बात हो रही थी, मैं सुन रहा था खान साहब काबिल एहतराम है। बात ये है कि खारजा पॉलिसी में सीपैक के इशू पे इमरान खान साहब के दौर में चीन से ताल्लुकात हमारे खराब, मलेशिया के दौरे के हवाले से बहुत सारे इख्तलाफात हुए, सऊदी अरब से हमारे इख्तलाफात, यूएई से हमारे इख्तलाफात, अमेरिका से हमारे इख्तलाफात, साइपर और फलां, ठीक है। तो क्या आप दुनिया में आइसोलेशन से रह सकते हो? आप जब इस तरह के नारे लगाएंगे तो दुनिया में वो वोटर के सामने तो ये चूरन बिकता है, मगर दुनिया में ये चूरन नहीं बिकता। दुनिया में आपको सारों के साथ ताल्लुकात मुनासिब तरीके से रख के चलना पड़ता है। अफगानिस्तान का इशू यहाँ पे किसी हुकूमत के हवाले से नहीं है, अफगानिस्तान का इशू बहुत बड़ा है। अफगानिस्तान से अमेरिका नहीं गया था, अफगानिस्तान से अमेरिकन फोर्सेस गई थी, ठीक है जी। अब तालिबान के कोई 100 के करीब 100 से ज्यादा वहाँ ग्रुप्स है, और उन्होंने अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे बलूचिस्तान में खास तौर पर और फाटा और वजीरिस्तान, नॉर्थ वजीरिस्तान में जो है उन्होंने यहाँ के जो अलहदगी पसंद मनासिब है उनसे गठजोड़ कर लिया है, ठीक है जी। तो इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए भी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की 2 दिन मीटिंग हुई है। ये काम सिर्फ एक्सक्लूसिवली हुकूमत की अपनी विजडम का नहीं होता, जो सारे बंदे उस सिक्योरिटी कमेटी में बैठे होते हैं उनकी जो है इनपुट से होता है, उनके सारे अपने सोच से ये सारी प्रॉस एंड कॉन्स देख के किया जाता है। अब मैं दोबारा उसी बात पे कहूंगा, लास्ट वर्ड जी दोहरा रहा हूं मैं, तो खुदा के लिए ये बातें छोड़ दें। मैं अपनी गुफ्तगू में मैं तो कभी ये गीत नहीं गाता कि ये नवाज शरीफ साहब के दौर में ये था, जो हकीकत है अवाम को नजर आ रही है उन्होंने क्या किया। कुछ नहीं हुआ तो मगर जो कुछ किया है उसकी मैं अब तारीफ करूं या ना करूं, वो एक जादू ऐसा जो सब चढ़ के बोलता है, अवाम को पता है। अगर अवाम समझती है कि हमारी हुकूमत ने, हमारी मीन्स पीडीएम की हुकूमत है, एक्सक्लूसिव नहीं है, वजीर आजम हमारी जमात के, पूरी एक्सक्लूसिव हमारी, ठीक है सर, नहीं है। तो इसीलिए इस दहशतगर्दी के इशू को, ये भी एक नेशनल इशू है, ये भी नेशनल इशू है। बिल्कुल ठीक है सर, आपने सर क्या बिल्कुल सही कहा सर। वक्त मेरा खत्म हुआ जा रहा है। वी हैड अ वेरी गुड डिस्कशन। आई मस्ट से कि अली मोहम्मद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, और रफीक रजवाना साहब आप दोनों ने अपने अपनी जमात का मौक़िफ़ दिया, और बड़े ऐसे पैराए में दिया कि आपने मौक़िफ़ भी अपने आप उस पर कायम रहे, और साथ में दोनों ने सजेशंस भी दी। व्यूअर्स, मेरे ख्याल में मुकालमा इस तरह अगर आगे बढ़े तो शायद हम किसी कॉमन मिनिमम एजेंडे पर पहुंच सकते हैं। ये आज की हमारी काविश थी। हमें बहुत से मुतफरिक चैलेंजेस हैं, जैसे आज की नशिस्त में अहाता हुआ, सियासी है, इक्तिसादी है, दाखिली हैं, खारजी हैं, उन सबको मिलकर हमने हल करना होगा। और मुख्तलिफ सियासी जमातें आवाम की हिमायत से इस वक्त इक़्तिदार में भी हैं। जो फीडबैक है फेसबुक और ट्विटर पे दीजिएगा। कल इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी प्रोग्राम दस्तक में। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।